السلام علیکم. وعلیکم السلام انو بھائی، کیا حال چال ہے آپ کے؟ ویلکم بیک ٹو نیکل. آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل ٹور اینڈ ٹاک. سب سے پہلے آپ سب دوستوں کو جمعہ مبارک. تو اسٹارٹ کرتے ہیں آج کا زبردست ولاگ. اوکے، تو ٹائم ہو رہا ہے جی صبح کے 10:30. موسم بالکل کلیئر ہے، کافی تیز دھوپ ہے، گرمی کی شدت میں آج تھوڑا اضافہ ہے، تو بالکل موسم کلیئر ہے جی. بادل تو بالکل بھی نہیں ہے، جسٹ دھوپ. اور سوچا کہ آج کی ولاگ میں ذرا چشمہ بھی لگا لے، گلاسز. تو کیسا لگ رہا ہے؟ بہت منوٹ لگ رہا ہوں. کمنٹ میں ضرور بتائیے گا. ادھر چھوٹا حمزہ جی پتنگ اڑا رہے. فرسٹ آف آل، اگر آپ میرے چینل پہ نیو ہیں تو کنڈی چینل کو سبسکرائب کر لیں. نہیں، ویڈیو کو شروع سے اینڈ تک دیکھ کریں، ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیا کریں. ایک تو لائک اور شیئر ٹھوک دیجئے، مہاکال کا دبا کے لائک اور شیئر ٹھوک دیجئے، شکریہ. تو فی الحال جی گرمی ہے، گھر کی طرف جاتے ہیں. ویسے بھی جمعہ ہے تو جمعے کی تیاری وغیرہ کرتے ہیں. اچھا، تو ان شاء اللہ پھر جمعے کے بعد ملاقات ہوگی. 2000 years later. ہاں جی، تو ویلکم بیک ہو گیا. اور ٹائم ہو رہا ہے شام کے 6. فی الحال اڈے پہ جا رہے ہیں، وہاں پر رضوان کا کوئی کام ہے، تو کام کے بعد پھر ملاقات ہوتی ہے. ہاں جی، تو نارملی ڈیلی روٹین جس طرح ہم واک پہ جاتے ہیں، ابھی بھی واک پہ جا رہے ہیں. اور کیا ہی حسین اتفاق ہے کہ آج پھر ہماری پارٹی ہے دوستوں کے ساتھ. تقریباً جب بھی میں نے ولاگ بنایا تو اس کے اندر پارٹی آ جاتی ہے. آہا، بہت چنگا نا. میں تو ابھی بھی پارٹی ہے، سامان وغیرہ لے لیا، گوشت اور باقی جتنی بھی سبزیاں رکھتی ہیں تو وہ بنائیں گے آج اس دوست کی آنے کی خوشی میں. ابرار بھائی، تو ابرار بھائی ہمارے ریلوے میں ہوتے ہیں، یہ چھٹی آئی ہوئی ہیں، تو ان کے ساتھ پھر آج انشاءاللہ رات کا ڈنر کریں گے، چکن کڑھائی ان کو کھلائیں گے رضوان کے ہاتھوں کی. آپ لوگوں نے بھی آنا ہے تو آ جائیں. باری بھائی، پہلے آپ نے کھائی ہوئی ہے یا نہیں رضوان کے ہاتھ کی کڑھائی؟ کھائی ہے. چلو، ہاں. تو اس تو رضوان جو ہے ہمارا شیف ہے، جتنی بھی تقریباً پارٹیز وغیرہ ہوتی ہیں رضوان اس کی کوکنگ کرتا ہے. ابھی ادھر سے پانی پینے لگے ہیں، پانی پیتے ہیں اور پھر آگے نکلتے ہیں. کیا ویسے بھی کافی تیز گرمی ہے آج، تو بہت ہی تیز ہے، تو اس وجہ سے کافی وہ گرمی لگی ہے. پانی پی کے پھر آگے نکلتے ہیں. وہ راج سورج اور ساتھ ہی بسم اللہ ہوٹل سامنے، اور وہ سامنے اونٹ جا رہے ہیں جی. تو ہم جی ذرا مین روڈ سے ہٹ کے کچے رستے پہ آ گئے ہیں. یہاں پر ابرار ہے دوستو، اس کا مونگ پھلی کا کھیت ہے، وہ دیکھنے جا رہے ہیں. بس تھوڑا آگے جیسا شاید اس سائڈ پہ، تو دیکھتے ہیں کیا پوزیشن ہے ان کی مونگ پھلی کے کھیت کی. ماشاء اللہ جی، مونگ پھلی کے کھیت پہ ہم پہنچ چکے. اچھی یار، باقی نا بہتر ہے، باقی سائڈ پہ ہے، لیکن اس میں کوئی حال نہیں ہے مونگ پھلی کا کھیت کا. تو ماشاء اللہ یہ کھیت اچھا ہے. نہ لاؤ تو ویکھو اتھے یار، اللہ چنگی پیداوار دے دیتی. نہیں الگ تک مونگ پھلی نہ لیں. ماشاء اللہ جی، یہ ہے جی مونگ پھلی کا کھیت. ماشاء اللہ اچھی پیداوار ہے، باقیوں سے اگر کمپیئر کیا جائے، باقی جو اس کے آس پاس یا اس کے ساتھ جو مونگ پھلی کے کھیت ہیں تو ان میں اتنی خاص پیداوار نہیں ہے. تو یہ ماشاء اللہ جو کھیت ہے اس میں پیداوار کافی اچھی ہے. یہ ابرار بھائی جو دوست ہیں ہمارے، تو ان کا کھیت ہے، انہوں نے اس جگہ پر مونگ پھلی کاشت کی ہوئی ہے، تو ماشاء اللہ کافی اچھا کھیت ہے جی. ابھی جی واپس جا رہے ہیں کیونکہ ٹائم ہو گیا ہمارے کا،
اور ابھی کوئی ٹائم تک پھر ہماری پیزانے اسٹارٹ ہو جائیں گی، اور جو کھانے کا پلان ہے تو کھانا بھی بنانا ہے رضوان نے، تو اس وجہ سے ابھی واپس آ رہے ہیں، تو پہنچ کے بات ہوتی ہے پھر. ہاں جی، تو آ گئے ہیں ابھی، ارسلان کے گھر جا رہے ہیں، وہاں پر بنائیں گے کھانا، اور بجلی بھی گئی ہوئی ہے، ابھی موبائل چارج کرنا تھا لیکن جیسے گھر پہنچے ہیں تو بجلی چلی گئی ہے، سین یہ ہے. ابھی جا رہے ہیں سامان وغیرہ لے کے، اوپر سے یہ پتنگیں دیکھیں. تو لائٹ فی الحال گئی ہوئی ہے جی، تو گزارا کرنے پڑے گا موبائل کی لائٹوں کی. جو سامان وغیرہ کاٹنے والا ہے وہ ابھی رضوان کاٹ دے گا، وہ ٹماٹر اور باقی جتنی چیزیں ادھر پڑی ہیں. بجلی گئی ہوئی ہے اور کافی گرمی ہے جی، دن کے ٹائم بھی کافی گرمی ہے، سامان کچرا تو بجلی آبائی کی، تو باقی پھر جو کھانے والا کام ہے وہ تب کریں گے، فی الحال کٹائی وغیرہ کر رہے ہیں. رضوان فی الحال پیاز وغیرہ کاٹ رہے جی کڑھائی کے اندر. چٹھی مو ٹھڈے پانی نے چھٹے، ٹھڈے پانی نے چھٹے مار، ہم ابھی لہسن وغیرہ چھیلنے لگے ہیں. باقی ادرک اور ہری مرچ وغیرہ پڑی ہیں شاپر کے اندر، تو لہسن جو ہے وہ اس کو ہم چھیلتے ہیں. ہم لگی ہوئی ہیں لہسن وغیرہ چھیلنے کے لیے. اب زندہ باد رضوان نے ہمیں یہ کام دیے، اور وہ خود پیاز اور ٹماٹر وغیرہ کاٹ رہے جی، اور بجلی کا بھی ایشو ہے، بجلی گئی ہوئی ہے، یہ تھوڑا پرابلم ہے. وہ پتنگ بھی آنے لگ گئے، ماما جی بند کر. ہاں جی، تو جو ہمارے ذمہ کام تھا ہم نے لہسن چھیل لی ہیں جی. باقی رضوان نے پیاز اور ٹماٹر وغیرہ کاٹ لی ہیں، آلموسٹ پیاز ادھر کاٹ لی ہیں اور ٹماٹر بس ویسے رہ گئے. تو ابھی فی الحال بجلی نہیں آئی، بجلی کا ویٹ کر رہے ہیں، بجلی آئے گی تو پھر پکانا اسٹارٹ کریں گے کھانا. The blood creeping up from the heathens, got will, got fight, got pride, got reason. If they want to go eat, then you know I'm gonna feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit, so sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite, they feel. تو سین یہ ہے کہ بجلی آنے میں سے تقریباً 5-10 منٹ رہتے ہیں، اور رضوان نے اپنی کوکنگ اسٹارٹ کر دی ہے، وہ اپنی کوکنگ کر رہے ہیں، پیاز وغیرہ برام کر رہے ہیں، اور اس کے علاوہ جو چکن ہے اس کو اس نے فرائی کرنے کے لیے ڈال دی ہے. Feel the blood creeping up from the heathens, got will, got fight, got pride, got reason. If they want to go eat, then you know I'm gonna feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a deep. MashaAllah ji. Nice. While I'm leaving, I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crap from seeing to believing. تو فائنلی جی الحمدللہ لائٹ آ گئی ہے. ابھی موبائل کو تھوڑا چارج کرتے ہیں کیونکہ موبائل کی جو بیٹری ہے وہ تقریباً 50% ہے، اور ارسلان پتہ نہیں چارجر کتنے رکھا، پتہ کہاں ہے. امجد بھائی بھی پہنچ چکے ہیں جی، اور ماشاء اللہ جی ہماری جو کڑھائی ہے وہ بھی تقریباً آلموسٹ تیار ہو چکی ہے، بہت ہی زبردست خوشبو آ رہی ہے ماشاء اللہ. رضوان بھائی کے ہاتھ میں بہت شیری ہے، بہت سواد آتا ہے ان کی کڑھائی، ہم کھاتے ہیں بالکل جی، اس میں کچھ نہیں، ہفتے بعد ہی ہیں وہ بھی آج پتہ نہیں سڈے چوئے ہیں. ہاں
ماشاء اللہ جی، آج فائنلی ہماری کڑھائی تیار ہو چکی ہے جی، الحمد للہ۔ گارنش نہ پتا ہو نہ دیتا ہونا کدے کہ رضوان گارنش کرتا ہے، ایک پیاز مرچ پا جاتا ہے دیر تو الحمدللہ جی ہماری کڑھائی تیار ہو چکی ہے، کھاتے ہیں سارے، آرام کھانے کے بعد ملاقات ہوتی ہے سب سے۔